السلام علیکم، کیا حال ہے میرے بھائیوں کا؟ سب امید کرتا ہوں سب خیر خیرے سے ہوں گے۔ تو یار آج ہم لے کے آ رہے ہیں اوپر سے ایک مرغی، ان سب کا ریئیکشن دیکھتے ہیں کیونکہ یہ سب ہو گئے ہیں تقریباً بڑے۔ اپنے اس چودھری کا ریئیکشن دیکھتے ہیں، جو ہمارا کالا چودھری ہے، جو میرا مرغا ہے، یہ کچھ اس کو میں کالا چودھری کہتا ہوں، اس کو کالا چودھری کا نام دیا ہوا۔ تو چیک کرتے ہیں اس کا کیا ریئیکشن ہوگا۔ ابھی ہم لے کے آتے ہیں اوپر سے جا کے ایک مرغی۔ آ گئے ہم اوپر مرغی لینے، صبح صبح مرغیاں چیخ بھی رہی تھیں، انڈے بھی پڑے ہوئے ہیں کھڈے میں۔ ہم مرغی لیتے ہیں کوئی، جو تھوڑی سی لڑتی بھی اور تھوڑی سی چیخے بھی مارے۔ یہ کڑوی والی مرغی پکڑتے ہیں ہم، یہ جو ہر وقت چک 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 کرتی رہتی ہیں، یہ وائٹ والی۔ اس کو پکڑنا ہی بڑا ہے کیونکہ یہ جس طرح چیخیں مارتی ہے۔ آجو آجو بیٹا، آجو آجو، بچ کے تو آپ نے جانا کہیں نہیں، آجو آجو آجو، عزت سے آجو، عزت سے آجو، عزت سے آجو، عزت سے آجو۔ اس کی چیخ جو ہے نا بہت بری ہے، وہ دیکھیں وہ سیدھا ہو رہا ہے، وہ سیدھا ہو رہا ہے کہ اس نے مرغی کیوں پکڑ لی ہے۔ اور ہم نے مرغی پکڑی ہے جس مقصد کے لیے، وہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ چلیں جی، ہم لے کے آ گئے ہیں مرغی کو ادھر۔ لو جی، ہمارے چودھری صاحب، کالے چودھری صاحب چیخ رہے ہیں مرغی کو دیکھ کے، ان کی ٹون چینج ہو گئی ہے۔ تو ہم ان کو سب کو باہر نکالتے ہیں۔ ایک تو یار یہ اندر گھس جاتے ہیں۔ چل چل چل، جو اندر رہ گیا سو اندر رہ گیا۔ اب ہماری مرغی کیا ہوگی؟ بلو، آپ ادھر کیا کر رہی ہو؟ چلو چلو، اب دیکھتے ہیں جی ان کا ریئیکشن کیا کرتے ہیں یہ سالے۔ یہ ڈر ہی بڑھا رہے ہیں آپس میں ایک دوسرے سے بھی، اس مرغی سے بھی۔ یہ دیکھیں جی، یہ ہماری مرغی ہے 1.5 سال کی، وائٹ والی، اور یہ ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے مامے لگے ہوئے چوزے ہیں۔ ابھی تو فی الحال کوئی ریئیکشن نہیں ہو رہا، مے بھی ہلکی پھلکی فائٹ ہو سکتی ہے، مے بھی، کیونکہ مرغا ہمارا ذرا طاق میں ہے، مرغا ہمارا اس چکر میں ہے کہ یہ آئے نیچے آئے۔ اور آپ خود ہی دیکھ سکتے ہیں، کوئی چکر نہیں ہے بھائی، یہ سب انہیں کے انڈوں کے بچے ہیں۔ مرغا بھی فی الحال کوئی رسپانس نہیں دے رہا، چھوٹا بچہ ہے نا، اس لیے لوگ تو ڈر رہا ہے اس سے بیچارہ۔ میں تو کہہ رہا تھا کہ ہمارا کالو بہادر ہے، پر ہمارا کالو تو لودڑ ہے۔ چلیں ان کا کھولتے ہیں کھڈا، چلو جاؤ اندر، شاباش بیٹا، آپ لوگ کسی کام کے نہیں ہو، اور آپ کا بھی کوئی کام نہیں ہے ادھر۔ چلو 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 ادھر، ڈرپوک ہیں یہ سارے، ڈرپوک ہیں۔ اس کی جگہ بھی میرا سیل ہوتا نا تو آپ کو سیل کے کارنامے دکھاتے ہیں۔ سیل تو اس کو نوچ کے کھا جائے گا، آگے یہ نوچی پڑی ہے مار کھا کھا کے ساری مرغیوں سے۔ اس کا حلیہ دیکھیں، اس کی عادت ہے سب سے پنگے لینا، اور پھر وہ سب اس سے پنگے لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی، میرے شیرو، میرا شیرو تو پتھرا، میرا شیرو تو پتھرا ہے فل۔ شیرو تو کہہ رہا ہے کہ بس ایک باری یہ مجھے مل جائے، اس کے بعد میں جانوں اور یہ جانے اور میرا کام جانے۔ بھائی باہر نکل،
ماشاء اللہ. شیرو کھیل رہا ہے, مستیوں کے موڈ میں ہے شیرو بھی, آج ابھی مستی ہی کر رہا ہے. چلیں یار چلتے ہیں پھر, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا.